رسائی مقابلے کا زما تو قاری سے بٹھیم دا اسے پتہ لگے جسو کی گٹی ہاں ریڈی شاباش زور لگا کے ہائی یا وے گا کے رکھا گئی رکھا گئی رکھا گئی رکھا گئی رکھا گئی شاباش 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 جوادا شاباش جوادا بدون لاسو بدون لاسو شاباش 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 ٹھیک چھے ٹھیک چھے نگشان لگا جوادا ٹھیک چھا ٹھیک چھا لگا ٹھیک چھے ٹھیک چھے ٹھیک چھے قابو دے قابو دے قابو دے شاباش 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 ورگا ویری گڈ مننا یار شکریہ مکتان ویجلیشن مبارک شم مبارک شم مبارک شم مبارک شم مبارک دار کا بلدا آغا ٹھیک چلے گا فائنل دوبے سے بیا فائنل لے ہر جگہ دوبے سے فائنل لے جی شاباش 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 زور لگا کے زور لگا کے زور لگا کے شاباش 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 ویری گڈ الحمدللہ فائنل ہم گڈ کپتان مبارک شو کپتان زمنگا درسای کپتان انس خان مبارک شیخا تو بھیو ان سیکنڈ کے ہوٹل کا زمنگا دو بیس پما فائنل لازی ماشاء اللہ زمنگ ٹیم والا درے فائنل گٹھل درے یو درسای یو دا کرکٹ اول دا منڈے صحیح تھا کنا سرشم والا کڑلا دیوانے ملا اولڈی او بسکٹ خبر ہے شیخ ہاں.